अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सियासी अहवाल में शहजाद जुल्फ़िकार कोयटे स्टूडियो में हाजिर है। नाजरीन, IMF की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक काफ़ी हौसला अफजा है। उसके मुताबिक मिला जुला रुझान है इम्प्रूवमेंट के हमारी इकॉनमी में। 2% इकॉनमी को वो कहते हैं कि हमने मॉनिटर किया है, 2% इंक्रीज़ है। 4.5 से हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज वो है उन्होंने तो 8% किया है। आज डॉक्टर शमशाद ने कहा है 9.1 बिलियन जो है डॉलर्स उसके इंक्रीज़ हुए हैं। एग्रीकल्चर 5.1 उसकी ग्रोथ है, हौसला अफजा है। स्मगलिंग पे जो गवर्नमेंट ने अपने प्रोमिसेस और एक वादे निभाए हैं उसमें स्मगलिंग के उन्होंने क्रैक डाउन किया है, उससे भी मुल्की मईशत को सहारा मिला है। रेवेन्यू जो टारगेट्स थे वो उसको अचीव करने के लिए 1% इजाफा हुआ, 11.5 से 12.5 हुआ है। आज इसी पर हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ पैनलिस्ट मौजूद हैं, उनको मैं तारुफ कराऊं। हमारे साथ डॉक्टर अजीज़ अहमद साहब जो हैं बीटम्स के इकोनॉमिक जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमी के प्रोफेसर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। बदरुद्दीन काकड़ साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान फ्लोर मिल के फॉर्मर चेयरमैन हैं और इस वक्त एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं कोयटा चैम्बर के। आप दोनों को खुश आमदीद। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने पढ़ी होगी, आपकी नज़र से गुजरी है ताज़ा तरीन रिपोर्ट और कुछ मेजर्स केयर टेकर गवर्नमेंट ने कुछ उठाए। तो अगर इंटरनेशनल एक अदारा ये कहता है कि आपको जो हम कर्जे दे रहे थे और आपने जो अपने वादे पूरे किए हैं उसमें इकोनॉमी में अपवर्ड ट्रेंड जो है, बेहतरी की ट्रेंड जो है वो शो कर रहा है, तो मेरे ख्याल में ये खुशखबरी तो है। थैंक यू जुल्फ़िकार साहब। बिल्कुल IMF की जो रिपोर्ट है वो इकोनॉमी ग्रोथ के हवाले से हौसला अफजा है। उन्होंने 2% ग्रोथ रेट 2024 के हवाले से प्रोजेक्ट किया है और जो इकोनॉमी के इशारे हैं, मईशत के इशारे हैं, जिस तरह आपने मेंशन किया था एग्रीकल्चर का 5%, इसी तरह बाकी जो सर्विस सेक्टर है या इंडस्ट्री है उसमें भी आलमोस्ट 3 to 4% ग्रोथ के जो टारगेटेड या प्रोजेक्टेड इशारे, उसके बेस पे कुछ इसी तरह लग रहा है कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो एक इंक्रीजिंग ट्रेंड पे जो है वो जा रही है। तो ये हौसला अफजा है और ये जो है वो जो मईशत की सेहत है उसके लिए जो है बेहतर इंडिकेटर्स है, इशारे हैं। तो इस बेस पर हुकूमत ने जो बेसिकली काम किया था IMF की जो इस वक्त स्टैंड बाय अरेंजमेंट के हवाले से जो एग्रीमेंट जो था वो 9 मंथ के बेस पे जो डायलॉग चल पड़ी थे, एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने कोई $700 मिलियन के जो एक किस्त था वो अप्रूव किया, जो 520 प्लस SDR स्पेशल ड्रग राइट्स जो IMF की करेंसी यूनिट के इसके मुताबिक बनती है, तो उन्होंने जो है वो पाकिस्तान को जो है वो रिलीज़ कर दिया। तो इसका फ़ायदा बेसिकली जो है वो ये होगा, चूँकि जब भी IMF इस तरह के प्रोग्राम किसी भी कंट्री या मेंबर कंट्री के साथ तय करती है तो उसके लिए कुछ कंडीशंस जो है वो रखते हैं, कुछ प्राइस कंडीशंस होते हैं, कुछ जो है वो आप कह सकते हैं मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के कंडीशंस होते हैं, और कुछ जो है वो टैक्स रेवेन्यू जनरेशन के कंडीशंस होते हैं, और कुछ जो है वो आप कह सकते हो जो सोशल सेक्टर है उसकी, ताकि वो अफेक्ट ना हो, यानी पॉवर्टी ज़्यादा ना हो। तो इस तरह के जो है वो टारगेट्स रखते हैं। तो IMF ने नो डाउट स्पेशली इकोनॉमिक ग्रोथ के हवाले से एग्रीकल्चर में जो ग्रोथ है या फॉरेन डायरेक्ट जो फॉरेन रिज़र्व है जो आपने मेंशन किया था डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा का कि 1.9 बिलियन US$ तक पहुंच गए। जून में ये मेरे ख्याल में 4 बिलियन के करीब थे जिनसे अभी तक, तो इस मीन्स ये डबल से भी ज़्यादा हो गया है। तो IMF के टारगेट्स में से ये भी थे कि मतलब ये अचीव हो। तो इस ग्राउंड पर जो है वो अगर देखा जाए तो जो केयर टेकर गवर्नमेंट है तो उसके इकोनॉमिक जो पॉलिसीज़ है वो नए आने वाली हुकूमत के लिए इस तरह की जो है वो बेस उन्होंने प्रोवाइड कर दिया है कि उन पॉलिसीज़ में अगर तसलसल रहे तो हमें की जो कंडीशंस है, बाकी ये ओवरऑल जो डेट था 1.9 बिलियन का, जिसमें 700 मिलियन जो थे वो अभी डिसबर्स होंगे, तो इस हवाले से ये हौसला अफजा इकदाम है। तो अगर देखा जाए जब भी पाकिस्तान की IMF के साथ डीलिंग होती है और टारगेट जो है वो IMF की जो इकोनॉमिक रिपोर्ट से वो जब इंडिकेट करते हैं, तो इस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपनी मईशत के हवाले से इस तरह के दावे कर सकती है कि वो एक इम्प्रूवमेंट की तरफ जा रही है। तो इसका ये दावा जो है वो सही है।
اور دوسرے اس کا یہ فائدہ بھی ہوگا کہ جب بھی IMF کے ساتھ یہ ایگریمنٹ جو ہے وہ ہو جائے، پھر اس کے بعد چاہے وہ ورلڈ بینک ہو، اسی طرح ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہو یا دوسرے جو ادارے ہیں، وہ بھی پاکستان کو ڈیفرنٹ جو مد میں یا ڈیفرنٹ حوالوں سے جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کو سپورٹ کرنا ہے، تو وہ سپورٹ کے لیے ایک قسم کے آپ کہہ سکتے ہیں یہ اوپننگ ڈور ہے یہ IMF کا جو ایگریمنٹ تھا۔ تو میرے خیال میں تو پاکستان کی اکانومی کو جب بھی اس طرح کے سخت حالات آ جاتے تو ایکسٹرنل سپورٹ کی ضرورت ہوتی، چاہے وہ ڈیولپمنٹ سیکٹر میں ہو یا دوسرے حوالوں سے ہو، جس طرح IMF دے رہے پاکستان کی جو فسکل ڈیفیسٹ ہے اس کو مینیج کرنے کے لیے۔ یہ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں کہ ہم جب پیچھے ذرا دیکھتے ہیں 6 ماہ 8 ماہ پہلے جب ہمارے فارن ریزروز بہت کم تھے، اس وقت اینٹی گورنمنٹ یا جو آپ کا انڈین آپ کے چینلز وہ بالکل ایک پروپیگنڈے کی اس میں کہ پاکستان جو ہے وہ جا رہا ہے سری لنکا کی طرح جا رہا ہے خدا نخواستہ، اور وہ ان کی حالت بہت زیادہ خراب ہے۔ اس وقت کی آپ دیکھیں کہ لوگوں کے ایک وہ ریومرز مل چل رہے ہوتے ہیں۔ آج اس چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایز اے اکانومی کے پروفیسر آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کتنی امپرومنٹ ہے؟ نو ڈاؤٹ کہ جب بھی جون کا مہینہ تھا، تھوڑی بہت جو مجھے یاد ہے یا تھوڑی بہت جو میڈیا سے تعلق تھا ہمارا، جو سنتے تھے پاکستان کے متعلق یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ ڈیفالٹ کی طرف جو ہے وہ جا رہا ہے۔ اب ڈیفالٹ کے حوالے سے ہم تو اکنامکس میں اس طرح کی ڈیفینیشن دیتے ہیں کہ کم از کم جو ہے وہ کوئی 5 مہینوں کے جو امپورٹ بلز ہیں وہ فارن ریزرو میں موجود ہو، اگر اس سے کم ہو جائے تو پھر جو ہے وہ اکانومی جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہی ہے۔ تو نو ڈاؤٹ جون میں کچھ اس طرح تھا کہ ہمارے جو فارن ریزرو تھے وہ بیسیکلی بہت کم ہو گئے تھے۔ ایک پوائنٹ یہ آتا کہ 2.9 بلین تک پہنچ گئے تھے، تو اس میں 2 قسط جو تھے وہ بالکل الٹیمیٹلی ادا کرنے تھے، 1.4 بلین کا اور 1 بلین کا۔ تو اس دوران جو پاکستان کے اکنامک ایڈوائزرز تھے، فائنانس منسٹری یا جو گورنمنٹ آف پاکستان، تو انہوں نے ایفرٹس کیے، ان ایفرٹس کی بیس پہ وہ ریسکیجول بھی ہو گئے۔ اور دوسری بات ہے کہ جب IMF کے ساتھ یہ اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ جو ہے وہ چل رہے تھے تو ہم پر اسٹرکٹ ایک ٹارگٹ جو ہے پاکستان کو دیا تھا، وہ یہ تھا کہ جو فارن ایکسچینج ریٹ ہے بیسیکلی وہ مارکیٹ پر چھوڑا جائے، اور جب مارکیٹ پر جو ہے وہ چھوڑا جائے اور اس کو جو ہے مطلب کوئی جو نن مارکیٹ بیس پر جو اس کی ڈٹرمنیشن نہ ہو، مارکیٹ میں جو سپلائی ڈیمانڈ ہے ڈیفرنٹ کرنسیز، اس کرنسیز کی بیس پہ، اس فورسز کی بیس پہ جو ہے مطلب پاکستانی روپی کی جو ایکسچینج ریٹ ہے وہ بیسیکلی ڈالر کے ساتھ طے ہو۔ تو اس کے لیے گورنمنٹ نے جو ہے وہ ایفرٹس کیے، پلس یہ کہ گورنمنٹ نے جو ٹارگٹ دے دیے تھے اسی کے ساتھ ٹیکس کلیکشن کے لیے یعنی ریونیو جنریشن کے لیے، وہ بھی جو ہے وہ اچیو ہو گئے۔ ابھی بھی آپ کو ریسنٹلی یا کوئی 1 مہینہ پہلے یاد پڑتا ہے کہ انرجی سیکٹر میں اسپیشلی گیس اور آبڈا کے حوالے سے گورنمنٹ نے بڑے اچھے سٹیپ اٹھائے تھے۔ جو لوگ جو تھے مطلب وہ الیکٹریسٹی تھیفٹ میں جو تھے مطلب ملوث تھے، یا مختلف قسم شہروں میں جو ڈومیسٹک یوز میں کنڈے جو لگائے جاتے ہیں، باقی جن لوگوں نے میٹر جو ہے وہ بند کیے تھے۔ اس طرف ہم آتے ہیں، ذرا بدرالدین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایز اے بزنس مین جو ہے ان میجرز کو جو ڈاکٹر صاحب نے باتیں کی اور میں نے جو جس کو کوٹ کیا اور آپ نے خود بھی میڈیا میں بہت سے کچھ دیکھا ہوگا، آپ لوگوں کی تو گہری نظر ہوتی ہے، آپ کی صحت بھی اس وقت خراب ہونی شروع ہو جاتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں ملکی اکانومی وہ ہو جاتا ہے، ملکی اکانومی ہوتا ہے تو خود بخود ہی آپ کے چہرے پہ خوشی ہو، بزنس مین کے اس پہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بہتری۔ کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ بہت شکریہ شہزادہ صاحب، یقیناً یہ ایک خوش آئند ہے جو رپورٹ IMF نے جاری کیا ہے، اس میں چند چیزوں کی ہماری تعریف کی گئی اور چند ٹارگٹس ہمیں مزید دکھائے گئے ہیں کہ ان ٹارگٹس کی طرف ہم نے مزید اگر ترقی کرنی ہے تو ان ٹارگٹس کو ہم لوگوں نے اچیو کرنا ہوگا۔ اور لیکن جو پرانے ٹارگٹ دیے ہیں اس پہ ان کی وہ اطمینان کا اظہار، انہوں نے اس پہ اطمینان کا اظہار کیا کہ جولائی سے لے کر سپٹمبر تک جو ٹارگٹس تھے ان ٹارگٹس کو پاکستان کی گورنمنٹ نے بہت بہتر طریقے سے ان سب کو اچیو کیا ہے، ان ٹارگٹس کو میٹ کیا ہے، جو کہ ایک خوش آئند ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہاں پر ہمارے پاکستان کے جو دفاعی ادارے جس میں 7 FIA مختلف ادارے سب مل کر کے جو انہوں نے ایک پیج پہ رہ کر کے جو ڈالر کی سمگلنگ تھی جو ملک سے انہوں نے روکا ہے، جو یہاں سے ڈالر ڈرین ہو رہا تھا اس کو جو روکنے کا انہوں نے اس میں خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے کہ ڈالر کی سمگلنگ کو روکنے کے جس کے بہت مؤثر جو آپ کو ریزلٹس نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ یقیناً پہلے جو جون کی جب ہم صورتحال کی بات کرتے ہیں، ہماری سیاسی بلوغت کا یہ
مظاہرہ ہم نے کئی بار دیکھا جس کو ہم لوگوں نے ہر طریقے سے چاہے وہ جس بھی شکل میں کوئی بھی کرے ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے ایز اے سوسائٹی ایز اے ملک میں عام آدمی کے کہ ہم یہ نویدے سناتے رہے تھے کہ فلانے کے دور میں ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں، فلانے کے دور میں ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں. یہ ڈیفالٹ نہ شہزادہ صاحب کر رہے ہیں نہ بدرالدین کر رہے ہیں، یہ پاکستان کر رہا ہے. جہاں پر شہزادہ صاحب اور بدرالدین صاحب کے جیسے 25 کروڑ لوگ رہتے ہیں، تو ہم 25 کروڑ لوگوں کی زندگیوں سے اس طرح چند اپنے الفاظ سے کھیلتے ہیں کہ شاید ہمیں سیاسی طور پہ اس کی کوئی آؤٹ کم آ جائے ہمارے پاس، لیکن ہم نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم ملک کے لیے ملک کے فیوچر سے کھیل رہے ہیں، ہم مایوسی دے رہے ہیں، اپنے الفاظ سے مایوسی دے رہے ہیں. تو آج جو خوشائند رپورٹس آئے ہیں اس میں تمام کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا، دفاعی اداروں کا اور پاکستان کی جتنی بھی جو میجرمنٹس لینے والے ادارے ہیں ان سب کا میں کہتا ہوں کہ ان سب کے لیے حوصلہ افزا ہے. اور خاص طور پہ سب سے بڑھ کر کے عام جو بزنس مین ہے اس کے لیے ایک وہ جو اگر دیکھتا ہے، اگر امپورٹ کرتا ہے یا ایکسپورٹ کرتا ہے تو اس کو معلوم ہے کہ میں کہاں سٹینڈ کرتا ہوں، میری کرنسی کا ویلیو کیا ہے. اگر میں دنیا سے امپورٹ کرتا ہوں تو اس کی کیا، جب میں پاکستان میں اس چیز کو لاؤں گا تو اس کی کیا پرائزنگ ہوگی، یا میں ایکسپورٹ کرتا ہوں تو اس کا آؤٹ کم میرے پاس کیا ہے گا. کیا وہ را مٹیریل اگر وہ منگاتا ہے تو اس کی وہ پرائزنگ کر سکتا ہے. اگر وہ ایڈوانس میں سودے بیچنا چاہتا ہے تو اس کے پاس ایک میکینزم، ایک سسٹینیبل اکانومی کے پوزیشن میں ہم آ گئے ہیں کہ ہم اپنی کیلکولیشن کر کے انٹرنیشنل دنیا میں اپنے ریٹ آفر کر سکتے ہیں. جس طرح کہ ہمارے روپے کی ڈیویلیویشن ہو رہی تھی، جس طرح انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ کے درمیان جو فرق تھا، وہ فرق عام آدمی کو اتنا خراب کر رہا تھا کہ مارکیٹ میں امپورٹ اور ایکسپورٹ یہ تمام چیزیں جا کے رک گئی تھی. اور اوپر سے لوگوں کے دلوں کے اندر ایک خوف پیدا ہو گیا تھا. وہ دڑا دڑ کوشش کر رہے تھے کہ پاکستانی روپے کو کسی بھی طریقے کے ساتھ فورن ایکسچینج کے ساتھ ہم چینج کر کے اپنے پاس رکھیں، جو کہ ایک اچھا سائن نہیں تھا. ہمیں اپنے پاکستانی روپیز کو قدر دینی چاہیے، اپنے پاکستانی روپیز کو ہولڈ کرنا چاہیے. اب ہم اس پوزیشن پہ آ گئے کہ پاکستان میں جس آدمی کے پاس اپنا اس کے پاس جو سرمایہ ہے وہ پاکستانی روپیز میں ہے، تو اس کے دل سے وہ ڈر ختم ہو گیا کہ خدا نخواستہ کہ میرا یہ پیسہ جو میرے جیب میں ہے یہ جو 100 روپے یہ 100 ہی رہیں گے. ہو سکتا ہے یہ 110 روپے اگر اس کو میں ایکسچینج میں لاؤں 110 ہو جائیں، لیکن اس کو یہ ڈر نہیں ہے کہ یہ 90 روپے ہو جائیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا اچیومنٹ ہے. دوسری سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ 7,200 ارب روپے ہمارا پچھلے سال جو تھا ٹارگٹ تھا اپنا ٹیکس ریونیو کا، جو گورنمنٹ نے 30% بڑھایا. 9,200 ارب روپے کا ٹارگٹ، جو ایک بہت بڑا ڈیفرنس، 30% انہوں نے ایک دم میں انکریز پہ، جو کہ ایک چیلنجنگ وہ تھا. لیکن اب تک کی جو خبر آ رہی ہے کہ پاکستان کے جو ٹیکس جو ریونیو ہے وہ بھی اس کو میٹ کر رہے ہیں. 9,200 ارب روپے کا جو ٹارگٹ ہے اس کی طرف بھی جا رہے ہیں. تو چونکہ اس میں آئی ایم ایف کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نان ٹیکسیبل اور ٹیکسیبل جو ہماری جو ریونیوز ہیں وہ بھی ماشاءاللہ حوصلہ افزا ہے. اور سب سے بڑھ کر شہزادہ صاحب ایک بہت بڑی جو خوشخبری یہاں پر اس میں لکھا گیا ہے رپورٹ میں ہے کہ 5.1% ہماری جو ایگریکلچر گروتھ ہے وہ آئی ایم ایف کی رپورٹ میں ہے. اب صرف اگر گندم کے حوالے سے میں کہوں، پنجاب کے سیکرٹری نے کل اس چیز کو ایلیبریٹ کیا. انہوں نے کہا ہے کہ 1,75 لاکھ ایکڑ زمین پہ اس دفعہ ہمارے پاس گندم کی صرف فصل ہوئی ہے، جو پاکستان میں ریکارڈ زمین جو ہے اس کے لیے زیر کاشت آئی گئی ہے. صرف پنجاب میں 1,75 لاکھ ایکڑ زمین وہ زیر کاشت آئی. اسی طرح بلوچستان میں، KPK میں، سندھ میں یہ زمین بڑی ہے. آج انڈسٹری گورنمنٹ سے ریکویسٹ کر رہی ہے کہ ہمیں ایکسپورٹ کا اجازت دیا جائے، پرماننٹ بنیادوں پر دیا جائے، تاکہ ہم پاکستان سے جو گندم سے بنی ہوئی جو مصنوعات ہے، جو مڈل ایسٹ، افریقہ، یورپ، ان ممالک میں جس کی کافی ڈیمانڈ ہے اس کو ہم ایکسپورٹ کر سکیں. پچھلے جو آپ بات بتا رہے ہیں یہ ان لوگوں کے لیے جو کہتے تھے کہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، اور پچھلے کئی عرصے میں ہم نے تو امپورٹ کیا گندم. بالکل آج بھی امپورٹ ہو رہا ہے، لیکن ہمارے تو چونکہ ہمیں یہ خدشہ تھا کہ خدا نخواستہ شارٹیج ہو جائے، کیونکہ یہاں پر جب لوگوں کو ذمہ دار کو انہوں نے ایک ٹرسٹ دیا ہے، ان کو جب یہ ایک بھروسہ ہوا ہے کہ ہماری اس چیز کا کیئر کرنے والے لوگ ہیں، ڈپارٹمنٹس کو موبلائز کیا گیا ہے، تمام ڈپارٹمنٹس کو ٹارگٹس دیے گئے ہیں، ان کی چیک اینڈ بیلنس کی گئی ہے کہ ایگریکلچر کے ڈپارٹمنٹس کیا کر رہے ہیں، کہ کس طرح ہمارے ایگریکلچر کیوں نیچے جا رہا ہے. تو اس دفعہ بھی صرف گندم میں جو ایک زیر کاشت جو زمین ہے یہ ایک بمپر کراپ آپ کے پاس آ رہی ہے. تو اس کی بنیاد پر ہم ویلیو ایڈیشن پہ جائیں گے. ویلیو ایڈیشن پہ جب ہم جائیں گے تو ہمارے پاس ڈالرز آئیں گے. آج ہم ڈالرز خرچ کر کے گندم لا رہے ہیں. ایک تو ہمارا یہ بل بچ جائے گا، امپورٹ بل میں بچت ہو جائے گی. سیکنڈ، جب ہم اس کی مصنوعات اگر گورنمنٹ اجازت دے دیتی
देती है, जब हम एक्सपोर्ट करेंगे तो उम्मीद ये है कि हम कम से कम 4 से 5 अरब डॉलर के जो ये मसनूआत है ये एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो माशाल्लाह ये तो हर तरीके से, हर एंगल से अगर देखा जाए तो ये चीज़ें जो हैं ये हौसला अफजा हैं। अब चंद चीज़ों की तरफ गवर्नमेंट का IMF के इशारे भी हैं। अब जैसे स्टेट ऑन के जो इदारे हैं, जैसे हमारे जो PIA हो गया, जिसको हमने अभी तक हम सियासी नारों के जद में ला करके दूसरे हम प्राइवेटाइजेशन के ख़िलाफ़ जाते हैं, ये 1000 अरब का लॉस कर रही है सालाना। अगर ये 1000 अरब रुपए हम प्राइवेटाइजेशन करके ये इदारे, इसका बोझ भी आवाम से हट जाए तो यकीनन ये इदारे भी बेहतर हो जाएंगे और मुल्क से 1000 अरब रुपये जो हमारा टैक्स के पैसे जो हम इस डिफिसिट में दे रहे हैं तो इसकी बचत हो जाएगी। तो ये अगर चंद इशारे इसको हम बेहतर तरीके से ले करके चले, जो चंद टारगेट्स हम और भी अचीव कर लेते हैं, तो इंशाल्लाह आप कह सकते हो कि पाकिस्तान में वो दिन दूर नहीं। आज 2% ग्रोथ दिखाया गया है। अगर एक मुल्क की ग्रोथ अगर 6% हो तो इसका मतलब ये है कि प्रोफेसर साहब बैठे हैं कि जितना आपके मुल्क का ज़रूरत है उतनी लोगों को जो जॉब्स और अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं। अगर 6% से कम हो तो जितनी हमारी ग्रोथ होनी चाहिए, जितनी हमारी ज़रूरत है, उसको हम मीट नहीं कर रहे हैं। लेकिन चूंकि पहले तो बहुत ही डार्क साइड में थे हम कि हम माइनस में चले गए थे, तो अब माइनस से अब वापस हम प्लस में आ गए हैं, 2% पे आ गए हैं। तो ये दिन भी दूर नहीं है जब 7% पे हम जाएंगे। अगर अंधेरे से आप निकलते हैं, रोशनी की तरफ जाते हैं, डायरेक्शन रोशनी की तरफ एक राह जो है हमें दिखाई दे रही है। प्रोफेसर अजीज साहब, एक एज अ इकोनॉमिस्ट, एज अ आप एक टीचर के तौर पर क्या देखते हैं कि खासकर डेवलपिंग कंट्रीज या जिनकी डेवलपिंग इकोनॉमीज होती हैं, क्या चीज़ उनके लिए इम्पोर्टेंट क्या है, किन की चीज़ों को वो कंट्रोल करें, किन किन चीज़ों को वो देखें? अच्छा, पाकिस्तान नो डाउट इज़ यू मेंशन राइटली कि ये वन ऑफ द डेवलपिंग स्टेट्स है, तरीके पजीर मालिक जिसे कहते हैं। और पाकिस्तान जो है इकोनॉमी में इतनी पोटेंशियल है कि ये बेसिकली इमर्जिंग कंट्रीज़ में भी जो है वो आती है। इस वक्त जो IMF के साथ जो एग्रीमेंट हो रहा है, ये स्टैंड बाय अरेंजमेंट्स जो है बेसिकली इसके नाम से, ये IMF ने बेसिकली इमर्जिंग और डेवलप कंट्रीज़ के लिए ये प्रोग्राम जो है वो डिज़ाइन किया हुआ है, जो इमर्जिंग एंड डेवलप्ड कंट्रीज़, नॉट फॉर डेवलपिंग कंट्रीज़। चूँकि पाकिस्तान की जो इकनॉमी की जो पोटेंशियल है वो बेसिकली इमर्जिंग इकोनॉमीज़ में ही आती है। जब हम लोग देख ले, एक डॉक्यूमेंट आया था 2015 में, विजन पाकिस्तान विजन 225, इन 2025 तक पाकिस्तान की जो विजन है वो क्या होगी। उसमें 10 सालों में पाकिस्तान की इकोनॉमी को 26वें पोजीशन से टॉप 10 पे लेके आना था। अब चूंकि बीच में जो है वो कोविड-19 भी आया, जो बहुत बड़ा डेवल लेवल जो है कैटास्ट्रॉफिक था इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, तो इस वजह से बाकी भी नो डाउट कि मतलब कुछ हालात इस तरह जो है वो बने पाकिस्तान और ये पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया में इसका जो है एक नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ है। एग्जैक्टली। तो उसकी वजह से जो विजन 225 की जो पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो टॉप 10 में ले आना था, वो बेसिकली थोड़ा सा जो है डिले हो गया है। ये नहीं कि मतलब वो आएगा नहीं, डिले जो है मतलब बेसिकली वो हो गया। तो हम जैसे डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती है, सबसे बड़ा ज़रूरी इस तरह वो सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ जो है वो ये है कि जिस तरह IMF ने अपनी रिपोर्ट में मेंशन किया हुआ है कि गवर्नमेंट ने फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो दिखानी है, जो इस वक्त गवर्नमेंट दिखा भी रही है। फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब क्या है कि जो फिस्कल डेफिसिट है वो कम करना है। फिस्कल डेफिसिट कम होने का मतलब यानी खसारा कम करना। जितने रेवेन्यूज़ है, एक तरफ गवर्नमेंट जो रेवेन्यू कमा रही है, दूसरी तरफ जो एक्सपेंसेस जो है वो इनकर कर रही है, इसके बीच में अगर रेवेन्यू जो है वो कम हो जाए, एक्सपेंसेस जो है वो ज़्यादा हो जाए, तो खसारे में जो है आता है। अच्छा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बेसिकली जो इस वक्त फिस्कल डेफिसिट जो है वो सबसे बड़ा मसला है। अब इसके लिए जो है मुख्तलिफ़ किस्म की ऑस्टेरिटी मेजर जो है मतलब गवर्नमेंट ने वो अंडरटेक करने हैं। इसके साथ साथ जो है अब चूँकि गवर्नमेंट के पास जो इसके लिए गवर्नमेंट एक पॉलिसी होती है, फिस्कल पॉलिसी, जो बजट की शक्ल में हर साल गवर्नमेंट अनाउंस करती है कितने टैक्सेस बढ़ाने हैं, टैक्स रेवेन्यू कितनी होगी, नॉन टैक्स से, फिर टैक्सेस में सेल्स टैक्स है या विद होल्डिंग टैक्स है या बाकी किस्म के टैक्सेस जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है गवर्नमेंट बेसिकली मकसद ये कि गवर्नमेंट अपना जो टैक्स नेट है वो बेसिकली बढ़ा रही है, नॉन फाइलर्स को जो है फाइलर्स बना रही है। आपने जो टैक्स एक्सपेंड करने का कहा, उसमें SIFC जो है उसके प्लेटफॉर्म से उन्होंने कहा FBR को दोबारा रीस्ट्रक्चर, यस, रीस्ट्रक्चरिंग जरूरी है। और IMF के प्रोग्राम भी जो है रीस्ट्रक्चरिंग की बात की गई है। वहाँ पर डिफरेंट 4 बड़े बड़े आप कह सकते हो ना पॉइंट्स के हवाले से पाकिस्तान की जो इकॉनमी, अब ये जो 4 बेसिकली IMF ने हमें
4 एरियाज़ में इम्प्रूवमेंट का कहा, ये बेसिकली ये नहीं कि IMF हमें दे रही है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी जो एक्सपर्ट्स है और एक्सपर्ट्स ने मतलब चैम्बर ऑफ कॉमर्स है या इंडस्ट्री जो एक्सपर्ट है या इंडस्ट्री में जो लोग काम करता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो लोग काम करते हैं या सर्विस सेक्टर में जो लोग काम करते हैं ना, सब की तरफ से जो है इनपुट्स है, उन इनपुट्स की बुनियाद पे बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये टारगेट जो है वो दिए है। पहला टारगेट ये कि हम लोगों ने जो फिस्कल डेफिसिट है वो कम करना है, रेवेन्यू जो है बढ़ाने हैं, जिस तरह काकड़ साहब ने जो है बताया था कि मतलब कोई 9 बिलियन जो है वो उससे ज़्यादा जो है वो हो गए, पहले ये 700 बिलियन के करीब थे। और इसी तरह जो है गवर्नमेंट जो है वो भी अपनी एक्सपेंसेस जो है भी रखा है 10 ट्रिलियन का जो है वो अचीव कर लेंगे। एग्जैक्टली, बिल्कुल। वो मतलब फर्स्ट क्वार्टर में रेवेन्यू फर्स्ट क्वार्टर की जो रिपोर्ट है उसमें जो है गवर्नमेंट ने अचीव की है, इसमें कोई शक ही नहीं है। तो गवर्नमेंट इस तरफ जो है वो एफर्ट्स कर रही है। दूसरी तरफ जो गवर्नमेंट जो हम जैसे तरक्की पजीर ममालिक जो है वो कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं कि नो डाउट इस वक्त जो इंटरेस्ट रेट है वो 21% तक तो स्टेट बैंक ने बढ़ा दिया है ना, ताकि इन्फ्लेशन जो है वो कम किया जाए। मकसद इस वक्त इन्फ्लेशन भी 29.1 या 2% के करीब है, यानी 30% के लगभग है। तो अच्छा, इसके लिए जो मॉनेटरी पॉलिसी है स्टेट बैंक जो है वो इंडिपेंडेंट बना दिया गया है, जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, तो उन्होंने इस हवाले से जो इस तरह के जो है वो स्टेप उठाए। ठीक, इसके रिपरकशंस भी होते हैं, इसकी कॉस्ट भी होती है, लेकिन जो इन्फ्लेशन की कॉस्ट है वो ज़्यादा है इंटरेस्ट रेट के कॉस्ट से, दैट्स वाई नो डाउट इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो बिजनेसेस जो है वो डिस्करेज हो जाते हैं। हावेवर इन्फ्लेशन को टारगेट करने के लिए ये चीज़ें जो है वो बेसिकली ज़रूरी है। और इसके साथ काकड़ साहब और भी चीज़ मेंशन किया, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस, इस हवाले से भी जो है मतलब उसकी मैनेजमेंट जो है वो ज़रूरी है। उसकी मैनेजमेंट के लिए इस वक्त जो इकोनॉमिस्ट पॉलिसी बताते हैं वो प्राइवेटाइजेशन ही है, कि सरकार पर बर्डन कम से कम हो, क्योंकि सरकार अगर जो है मतलब और ऐसी सरकार जहां देखे पॉलिटिकल गवर्नमेंट आती है, तो वो जैसे उन्होंने कहा कि बदरुद्दीन साहब ने कहा कि पीआईए में, तो उन्होंने कहा 300 लोगों भर्ती कर लो, 500 लोग भर्ती कर लो। ये भी तो एक काफी बहुत, ये एक किस्म की कॉस्टली है, ये माशी तौर पर ये कॉस्टली होती है, क्योंकि स्टेट एंटरप्राइजेस जितने भी उसके जो भी मतलब नुकसानात पूरे होने हैं वो सरकार नहीं पूरे करने, और सरकार की तो अपनी बिजनेस है ही नहीं, उन्होंने आम टैक्स पेयर के पैसों से ही जो है मतलब वो सारी चीज़ें जो मतलब नुकसानात है वो पूरे करने हैं। तो ये मेरे ख्याल में वायबल चीज़ नहीं है, और न जो है वो आप कह सकते हो इसको जस्टिफाई किया जा सकता है कि एक लोग पैसे डेवलपमेंट के लिए जो है वो दे रहे हैं, या सरकार चलाने के लिए जो डेवलपमेंट एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर को जो है मतलब फाइनेंस करने के लोग टैक्सेस देते हैं, वो नुकसानात पे जो है वो लगाया जाए। ये कोई आप कह सकते हो सेंसिबल या कोई जस्टिफिएबल एक किस्म का फैसला नहीं होता। तो ये चीज़ें जो है वो ज़रूरी है। और इसी तरह जो है वो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो गवर्नमेंट ने रखी है। टाइट मॉनेटरी पॉलिसी बेसिकली IMF की भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि हम लोग जो है वो रखेंगे। IMF ने भी इसको जो है वो इंडोर्स कर दिया कि ये हमारे एक कंडीशंस में से 4-5 आता हूँ। अभी आपकी तरफ आता हूँ, मैं ज़रा इनसे पूछ लूँ कि प्राइम मिनिस्टर के एक जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवर उल्लाह काकड़ साहब हैं, उन्होंने ये कहा कि हम जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट है उसको तेज़ी से कंप्लीट किया जाए, ताकि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो हमारी आने को है, जो हम एक्सपेक्ट करते हैं, ख़ासकर ये आपका बायलैटरल इन्वेस्टर ट्रीटी है, वो सऊदी अरब से और कतर से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। फ्रेमवर्क एग्रीमेंट्स जो हमारा हुआ है, MOU साइन किए हैं, UAE से भी जो हमारे फेडरल मिनिस्टर गए हुए थे वहाँ पर, और कुवैत के साथ कितना आप देखते हैं कि इन 4 ममालिक, वो भी हमने, क्योंकि हमारा टारगेट है, हम अपने दोस्त ममालिक को इनवाइट करेंगे, उनकी इन्वेस्टमेंट करेंगे और उनको 1 विंडो ऑपरेशन के थ्रू जो है उनका आएगा। इस चीज़ को ख़त्म कर देंगे कि वो एक मिनिस्ट्री, दूसरी मिनिस्ट्री, चौथी मिनिस्ट्री। ये कैसा इनिशिएटिव है और उसके क्या फ़वायद हो सकते हैं जब इस इकॉनमी जो हमारी इस वक्त उन पर जान आ रही है? शहजाद साहब, ये एक मुल्क की तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो हो, और उसके लिए गवर्नमेंट के जो मेजर्स हैं वो यही होते हैं कि इसको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके दिया जाता है। अगर हम बात करते हैं बिलपर्स बलूचिस्तान में, हम बोस्तान इकनॉमिक जोन की बात करते हैं, अब ये इकनॉमिक जोन बरसों से ये अनाउंस हुआ है, लेकिन इस पर आज तक के इंफ्रास्ट्रक्चर इन्होंने डेवलप ही नहीं किया है। इसी तरह अगर हम गवादर की बात करते हैं दूसरे जगहों में, तो वहाँ पर सबसे ज़रूरी है इंफ्रास्ट्रक्चर में, आप वहाँ पर रोड, वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी, वहाँ पर गैस के जो कनेक्शंस, वो दूसरे जो एक इंडस्ट्री लगाने के लिए एक फॉरेन इन्वेस्टर को आप अट्रैक्ट करते हो, वो सारी चीज़ें, और साथ ही साथ एक चीज़ का साथ ही साथ हम जो बात बारहा आपके साथ प्रोग्राम में करते हैं कि स्किल्ड लेबर्स
کہ ہم لوگوں نے اس طرف جانا ہے. اس پہ بھی پرائم منسٹر کا ہمارے مختلف جو ٹیوٹ سیکٹر کے جو ادارے ہیں وہ اس پہ کام کر رہے ہیں کہ ہم نے اس دفعہ تو پرائم منسٹر نے اسپیشل اٹینشن پے کیا ہے, اور آپ کے ساتھ تو وہ منسٹر بھی تھے کہ جنہوں نے کہا کہ اس دفعہ بلوچستان سے اور اوور آل پاکستان سے ہم اس کو کریں گے تاکہ ہمارا فارن ریزرو پہ بھی اس کا اچھا امپیکٹ ہو. اس کا اچھا امپیکٹ پڑے گا. دوسرا ایک انڈسٹری لگانے کے لیے اس میں اکثر ہمارے لوگ تشنات رہتے جاتے ہیں. اس کی وجہ بھی یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس وہ سکلز نہیں ہوتے. سکلز کے طرف ہم لوگوں نے جانا ہوگا. جو ہمارے جو ووکیشنل ٹریننگز کے جو سینٹرز ہیں ان سینٹرز کو ہم لوگوں نے اپ ٹو ڈیٹ کرنا ہوگا, اور وہاں پر وہ ایکوپمنٹس دینے ہوں گے, ساری چیزیں, تاکہ جو آج کل کے وقت کے تقاضوں کے ڈیمانڈز جو کرتی ہے وہ چیزیں, یہ بہت ضروری ہے. انفراسٹرکچر کے ساتھ پلس یہ اگر آپ دیکھے جائیں تو ہمارے پاس یہ ارادے تو ہیں شاعر کے خواب کے طرح, یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں. اگر ہم کوئٹہ میں ایک پرانا سرکی روڈ پہ ایک انڈسٹریل اسٹیٹ کو دیکھتے ہیں, وہاں پر TTC بنا ہوا ہے. اسی طرح ہر انڈسٹریل اسٹیٹ میں ایک ٹریننگ ووکیشنل ٹریننگ سینٹر ہونا چاہیے, جس کو ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ سینٹرز ہونا چاہیے. جس طرح کے بیوٹمز ایک بہت بڑا ادارہ ہے, اسی طرح کے ہم لوگوں نے ووکیشنل ٹریننگز میں چائنا کی تعاون سے گوادر میں ایک بہت بڑا جو ہمارا ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹرز جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکا ہے. تو اس طرح کے سکلز جب ہمارے پاس آئیں گے, انفراسٹرکچر جس طرح پرائم منسٹر کی طرف سے اس چیز کا اظہار کیا گیا ہے, تو یہ یقیناً, اور تھرڈ جو سب سے بڑا ہے وہ ہمارے دفاعی ادارے اس کو آن کر رہی ہے امن و امان کے حوالے سے اور ون ونڈو کے ذریعے, کیونکہ کبھی صوبے نہیں چاہتے تھے اور کبھی مرکز وہ نہیں چاہتا تھا. اب کم سے کم اس چیز پہ ایک لائن ڈرا ہو گئی ہے کہ ون ونڈو آپریشن ہوگا فارن انویسٹرز کے لیے. اس کو ہم لوگوں نے وہ ماحول دینا ہوگا کہ اس میں وفاق اور صوبے ایک پیج پہ رہ کر کے ایک ہی جگہ وزرائے اعلیٰ اور اس میں فیڈرل منسٹرز, آپ کے دفاعی اداروں کے سربراہان, پرائم منسٹر بیٹھ کر کے فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ویلکم کرنا ہے, اور یہ جتنے بھی جو ہمارے ذمے کے کام ہیں, جو فیڈرل کے ذمے یا جو صوبے کے ذمے ہیں, اس کو ہم لوگوں نے ون پیج پہ اس کو دینے ہیں. تو یہی چیز ایک فارن انویسٹرز اٹریکٹیو ماحول مانگتا ہے, وہ اٹریکشن سمجھ آ رہا ہے کہ گورنمنٹ آفر کر رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ سے دوبارہ میں, الیکشن ابھی آ رہے ہیں, الیکشن ہونے ہیں, آپ کو ابھی کوئی شک شبہ تو میرے خیال میں اس میں ہے نہیں, شبہ نہیں ہے نہیں, الیکشن ہونے ہیں, کتنی ضروری ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا کام؟ ویسے یہ نہیں ہوتا, لیکن کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے بحالت مجبوری ایک کمٹمنٹ کے تحت بہت سے میجرز لیے ہیں اور اس سے چیزیں امپروو بھی ہوا ہے. کتنی ضروری ہے کنسسٹنسی پالیسیز میں, یہ اسی پالیسی کو جو آج کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی اس کو لے کے چلیں, چھوٹی بوٹ اپنے اس کے مطابق ضرور کریں, اس کو لے کے چلیں تو کتنا فائدہ ہوتا ہے؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ جو حکومتیں ہیں وہ تو کانسٹیٹیوشن کے مطابق 5 سال کے لیے ہوتی ہے, بیچ میں کیئر ٹیکر گورنمنٹس جو ہے وہ بھی آتی ہے. تو عموماً جو پالیسیز ہوتی ہے, اسپیشلی جس طرح آپ نے بائی لیٹر ٹریڈ کا کہا ہے, اس سے پہلے جو اسٹینڈ بائی ارینجمنٹس تھے IMF کے ساتھ یا دوسرے اداروں کے ساتھ, وہ بیسیکلی اسٹیٹ ٹو انسٹیٹیوشن یا اسٹیٹ ٹو اسٹیٹس ہوتے ہیں. تو اس میں عموماً جو ہے کنسسٹنسی کا جو عنصر ہے وہ عموماً پایا جاتا ہے. تو کبھی کبھی انفارچونیٹلی جب گورنمنٹ آتی ہے تو اس کی پالیسی جو ہے فاسٹ میں کچھ اس طرح اسپیشلی 90s میں یہ سے پہلے ہو چلی تھی, لیکن آج کل جو ہے جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے کم از کم اس چیز پہ کنسنسس جو ہے وہ ڈیولپ کیا ہوا ہے کہ جو بھی حکومت جو ہے وہ جس کی بھی بنے گی تو انہوں نے جو فاسٹ حکومت کی انٹرنیشنل اسٹیٹس کے ساتھ یا جو دوسرے آرگنائزیشنز ہے اس کے ساتھ جو پالیسیز ہے اس میں کنسسٹنسی اور کنٹینیوٹی جو ہے وہ لے کے چلنی ہے. تو جب وہ لے کے چلے گی, چونکہ اب اگر میں اگزامپل دوں IMF کے ساتھ, تو IMF کے ساتھ اس وقت ہم لوگ جو ہے کوئی 24 پروگرام ابھی تک کر چکے ہیں. اب 24 پروگرام ڈفرینٹ حکومتیں جو ہے وہ کر چکے ہیں. اٹ واز ناٹ دی ورک آف اونلی ون گورنمنٹ, اور ڈفرینٹ ڈیکیڈز میں جو ہے وہ کر چکے ہیں. تو اب IMF کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے وہ تو ایک قسم کی پرماننٹ ہے, اس میں روکنا جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہو جو بھی گورنمنٹ آئے گی اگر اس نے کنسسٹنسی جو ہے اس نے مینٹین نہیں کی تو پھر اگر اسی حکومت کو جو ہے مطلب ضرورت پڑی پھر IMF جو ہے وہ اس طرح آگے نہیں آئے گی. تو پھر ہم شاید وہ کر لیتے ہیں. ابھی دیکھیں کتنی بدقسمتی, 2013 کی حکومت تھی, انہوں نے چائنا کے ساتھ سی پیک سارا کچھ بڑے زور شور سے ہم نے وہ کیا.
اگلی گورنمنٹ آتی ہے 2018 کے بعد، ان کا یہی فکرہ کافی ہے کہ ہم اس کو دوبارہ ریوزٹ کریں گے، اس کو ہم دیکھیں گے. اب مجھے بتائیں کہ دو پارٹیوں کا مسئلہ تو نہیں ہے، کوئی لوکل انویسٹر تو نہیں ہے، حالانکہ لوکل انویسٹر کو بھی ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. یہ تو ایک ایسا ہمارا ملک ہے جس میں ہم ہمیشہ سے جو ہے وہ ہمارے ساتھ کھڑا ہے. بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ اب ظاہر ہے جب بھی ایگریمنٹ ایک حکومت کر لیتی ہے، مطلب بینگ اے ریپرزینٹیو آف دی اسٹیٹ اور دوسری اسٹیٹ کے ساتھ، وہ پھر بائنڈنگ ہوتی ہے دوسری حکومت پر بھی. تو اس میں یہ چیزیں جو ہے وہ تھوڑی سی مشکل ہو جاتی ہے. نو ڈاؤٹ کہ سوشل میڈیا پہ یا باقی میڈیا کچھ اس طرح جو ہے وہ چیزیں عموماً لوگوں میں اس طرح کی جو ہے وہ آپ کے پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ ڈسمینیٹ ہو جاتا ہے یا مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے کہ شاید اس طرح کے جو پروجیکٹ ہے، جس طرح آپ نے اسے پہ کہا کہ یہ رول بیک ہو، یا ایک حکومت یا ایک سٹیج پر کسی نے کہا کہ مطلب یہ دوبارہ جو ہے مطلب اس کو جو ہے وہ دیکھ لیتے. ٹھیک ہے، مائنر چیزیں جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے، لیکن مشکل ہے کہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے. آخری سوال میں ان سے لوں گا کہ آپ کیا دیکھتے ہیں ایز اے بزنس مین، کنسسٹنسی پالیسی میں کتنی ضروری ہے کہ اگلی گورنمنٹ آئے اور وہ بھی ان چیزوں کو لے کے چلے؟ یقیناً شہزادہ صاحب، اگر چیزیں آپ کی رائٹ ڈائریکشن پہ جا رہی ہے، جس کو انٹرنیشنلی اس کو ایڈمائر کیا جا رہا ہے کہ یقیناً یہ رائٹ اس پہ جا رہے ہیں ڈائریکشن پہ، تو یقیناً اس پر فوکس کرنا چاہیے، اس کو مزید بہتری اس میں لانی چاہیے. جو ٹارگٹس ہمارے، جو چیلنجز ہمارے سامنے ابھی ہمارے جو سرکولر ڈیٹ جو 3,000 سے 6,000 ارب روپے پہ کیا ہے، جو گیس کے اور بجلی کے جو ہمارے گردشی قرضہ ہے، اس کو ہم کیسے کم کر سکتے ہیں. آپ کے ٹارگٹس یہ ہونے چاہیے، نہ کہ ہم ان پالیسیز کو چینج کریں. ہاں البتہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی چند آپ کے چینل کے توسط سے چند لوگوں کے ذہن میں ہوگا کہ ریفارمز ہم لے رہے ہیں، چند چیزوں میں نگران گورنمنٹ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ اس طرح ریلیکسیشنز یا چیزیں آفر نہیں کر سکتی ریفارمز کے بعد، کیونکہ وہ بجٹ آپ کا بنا ہوا ہوتا ہے، اسی بجٹ کے پیراہے کے اندر ہی انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے. جو ساری چیزیں ہوتی ہیں یہ اپ کمنگ جو نئی گورنمنٹس ہوں گی، اللہ کرے کہ ان کو اللہ پاک وہ عقل سلیم عطا فرمائیں کہ جو ملک کی ترقی کے لیے اور ملک کو یونائٹڈ رکھنے کے لیے. اور کتنا ضروری ہے کہ ایک حکومت میں جو آتی ہے ایک پارٹی نہیں، سب تمام اپوزیشن اور تب مل کے معیشت کی طرف توجہ دیں. ایگزیکٹلی، میں نے شہزاد صاحب پہلے ہی کہا کہ ہم جو پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں، جس طرح آپ نے کہا کہ کس طرح ہم لوگوں نے انٹرنیشنلی جو سی پیک میں ہمارے جو برادر ملک کے جو ان کے جذبات کو ہم لوگوں نے شیک کیا، وہ تو فورن ڈیلیگیشن سے جب ہم ملتے تھے ان کے زبانی پتہ چلتا تھا. جب وائٹ ہاؤس نے خود کہا کہ جو سی پیک ہے یہ کمیشن بنانے کے لیے ان کے وزراء کہتے ہیں، انہوں نے